सलामती हो। खुदा आप सबको बरकत दे। हम शुक्रगुजारी करते हैं खुदा की इस पाकज़ुरी के लिए, खुदा के इस लगे तख्त के लिए, खुदा के इस मामूरी के लिए जो हम सब के दरमियान मौजूद है, और इस बात के लिए शुक्रगुजारी करते हैं कि हमारा खुदा बड़ी कुदरत वाला है, बड़ी कुव्वत वाला है। वो अपने कलाम की कुदरत को, अपने कलाम को नाजिल करके हमारे ईमान को बढ़ाता है, हमें शिफा देता है, हमें बरकत देता है, हमें नजात देता है, हमें रिहाई देता है, हमें जिंदगी देता है, क्योंकि खुदा का कलाम जिंदगी से, मौजज़ात से और खुदा के बड़े बड़े अजीब और जलाली कामों से भरा हुआ है। और मेरे अजीजों, जो कलाम पर अमल करता है, हमसाल की किताब में लिखा है, तवज्जो करता है, वो भलाई को देखेगा, और भलाई हमेशा उसके और उसके घराने के साथ कायम रहेगी, क्योंकि भलाई करने वाला खुदा जिसका नाम यीशु नासरी है, वो हमेशा अपने लोगों को कलाम की कुदरत से संभालता और बरकत देता है। आज हम कलाम मुकद्दस में से ईमान के ताल्लुक से सीखेंगे। कलाम मुकद्दस में से आज हम मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई मसीह यीशु की अंजील, इसका 9वां बाब और इसकी 20वीं आयत में किताब मुकद्दस में से आपके सामने पढ़ूंगा। यहाँ पर हमें एक ऐसी औरत का जिक्र मिलता है जिसके 12 बरस से क्या था, खून जारी था। कलाम में कुछ इस तरह लिखा है कि देखो, एक औरत ने जिसके 12 बरस से खून जारी था, उसके पीछे आकर उसकी पोशाक का किनारा छुआ। 21वीं आयत, क्योंकि वो जी में कहती थी कि अगर सिर्फ उसकी पोशाक का किनारा ही छू लूंगी तो मैं अच्छी हो जाऊंगी। किताब मुकद्दस का पढ़ा, सुना, समझा, कबूल किया जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। मेरे जीजो, यहाँ पर एक औरत की बाबत हमने पढ़ा जिसे क्या था, 12 बरस से खून की बीमारी थी, खून की बीमारी में मुतला थी। 12 बरस से, 12 सालों से क्या था, उसका खून जारी था। और बहुत से तबीबों, बहुत से डॉक्टरों के पास ये गई होगी, और इसने अपनी सारी जमा पूंजी जो इसके पास थी वो डॉक्टरों, तबीबों और हकीमों को लुटा दी होगी। लेकिन जब उसने यीशु नासरी की बाबत सुना है, यीशु नासरी के कलाम पर वो ईमान लाई है, मसीह यीशु के नाम पर ईमान लाई है, तो लिखा है कि उसने जी में कहना शुरू किया है, जी में उसने ठान लिया है, अपने अंदर ईमान को उसने मजबूती से, ईमान पर खड़े होकर मजबूती से उसने क्या किया है, चलना शुरू कर दिया है। जब उसे पता चला है कि यीशु नासरी इस जगह मौजूद हैं, जो शिफा देने की, जो नजात देने की, जो जिंदगी देने की, जो रिहाई और बरकत देने की कुदरत रखता है, वो यहाँ इस जगह मौजूद है, तो लिखा है कि वो जी में कहती हुई ईमान पर खड़ी हो गई, क्योंकि उसने खुदावन यीशु नासरी की शोहरत को, मसीह यीशु के बड़े बड़े कामों को, मसीह यीशु की बड़े बड़े मौजज़ात को, उसकी बाबत सुना था। वो जानती थी कि ये वही है जिसकी आवाज सुनते ही मुर्दा कब्रों में से निकल आते हैं। ये वही है जिसके कहने से बीमार शिफा पाते हैं। ये वही है जिसके कहने से लंगड़े उठ खड़े होते हैं, चलना फिरना शुरू कर देते हैं, जिसके छूने से अंधे क्या है, देखना शुरू हो जाते हैं। उसने यीशु मसीह की बाबत सुन रखा था कि यही वो मसाया है, यही वो निजात देंदा है, यही शिफा देने की, यही आजाद और यही रिहाई देने की कुदरत रखता है। और मैं इस औरत को शाबाश देता हूं कि इतने सालों के बाद इसका बदन कमजोर होगा, कमजोर हो चुका होगा। 12 साल मेरे अजीजों एक बहुत लंबा अरसा होता है, और जिसके बदन से खून रसता हो, आप इमेजिन करें, जिसके जिस्म से खून निकलता हो, उसकी बॉडी में किस तरह की चीजें होंगी, उसकी बॉडी किस तरह की होगी। वो निहायत ही वीक होगी, वो निहायत ही कमजोर होगी, क्योंकि जब इंसान के बदन से खून निकलता रहता है तो हम सब जानते हैं
کہ خون نکلنے کی وجہ سے انسان کیا ہے کمزور ہو جاتا ہے، انسان کیا ہے ویک ہو جاتا ہے، وہ چلنے پھرنے کے قابل نہیں رہتا۔ جب ہم بلڈ ٹیسٹ کرواتے ہیں تو اس میں ایک ٹیسٹ ہیموگلوبن کے نام سے کیا جاتا ہے، جو ہماری بلڈ کی کوانٹٹی کو بتاتا ہے، جو ہمارے بلڈ کے لیول کو بتاتا ہے کہ ہماری باڈی میں اب بلڈ کا لیول کیا ہے، ہماری باڈی میں بلڈ کی مقدار کیا ہے۔ جب وہ کم ہوتی ہے تو پیشنٹس کو کیا ہے بلڈ لگایا جاتا ہے، ان کو کیا ہے بلڈ دیا جاتا ہے، تاکہ ان کا بدن کیا ہے بلڈ کی وجہ سے قوت پائے، کیونکہ بلڈ کا نکلنا ایک بہت خطرے کی علامت ہے۔ کچھ لوگوں کی زندگیاں کیا ہے ایک بلڈ کی نکلنے کی وجہ سے کیا ہے ختم ہو جاتی ہیں، بہت سے لوگ مر جاتے ہیں، کیونکہ جب تک خون ہمارے بدن کے اندر ہے ہم قوت اور تندرست رہتے ہیں، لیکن جب بلڈ نکل جاتا ہے، خون نکل جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے سم ٹائم انسان مر بھی جاتا ہے، انسان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، انسان کمزور ہو جاتا ہے، انسان بیمار ہو جاتا ہے۔ اور اس عورت کے ساتھ تو یہ سلسلہ 12 برس سے جاری تھا، یہ 12 برس سے اس مرض میں مبتلا تھی، یہ کتنی کمزور ہو چکی ہوگی، یہ کتنی ویک ہو چکی ہوگی، یہ کتنی لتھارجک ہو چکی ہوگی، لیکن میں اس کے ایمان کی بابت جب دیکھتا ہوں تو اس نے اپنے ایمان کو مضبوطی سے تھامے رکھا۔ گو یہ کمزور ہو گئی تھی، لیکن یہ ایمان میں زوراور تھی، یہ ایمان پہ کھڑی تھی۔ جب اس نے سنا ہے کہ یسوع ناصری اپنے شاگردوں کے ساتھ اس جگہ موجود ہے، تو اس نے جی میں ٹھان لیا ہے، کہنا شروع کیا ہے کہ میں جا کر اس کی پوشاک کا اگر کنارہ ہی چھو لوں گی تو میں کیا پاؤں گی، شفا پا جاؤں گی، میں اچھی ہو جاؤں گی۔ اور اس دور میں جن عورتوں کے خون جاری رہتا تھا انہیں شریعت کے مطابق کیا ہے ناپاک سمجھا جاتا تھا، انہیں گھروں میں رکھا جاتا تھا، انہیں یہ پرمیشن نہیں ہوتی تھی کہ وہ گھر سے باہر نکلیں جب تک وہ اس پرابلم سے باہر نہ آتی تھی، جب تک اس پرابلم سے نکل نہ آتی تھی، جب تک ان کا خون آنا بند نہ ہوتا تھا۔ اور اس عورت کا لکھا ہے کہ 12 برس سے کنٹینیو خون جاری اور اس بیماری کے اندر تھی، لیکن اس نے اپنی کمزوری، اپنی بیماری اور ان چیزوں کو کیا کیا ہے اگنور کیا ہے، اور یہ اٹھ کھڑی ہوئی ہے، یہ ایمان پر کھڑی ہو کر چلنا شروع ہوئی ہے، اور مسیح کی طرف لکھا ہے بڑھنا شروع ہوئی ہے۔ اور مسیح یسوع جب میرے عزیزو چلتے تھے تو ایک بہت بڑی بھیڑ ان کے ساتھ ساتھ چلتی تھی، وہ کبھی بھی اکیلے نہیں ہوتے تھے، وہ کبھی بھی کیا ہے اکیلے نہیں جاتے تھے، اکیلے وہ نکلتے تھے، لیکن جب انہیں لوگ دیکھتے تھے تو وہ ان کے پیچھے چلے آتے تھے، شفا لینے کے لیے، نجات لینے کے لیے، اپنے بچوں کو برکت دلانے کے لیے، اپنے گھرانوں کو برکت دلانے کے لیے، نجات کے بڑے بڑے کاموں کو، معجزات کو دیکھنے کے لیے وہ مسیح یسوع کے پیچھے ہو لیے تھے۔ کچھ لوگ تو اپنے پیٹ کے لیے کھانے کی عوض اس کے پیچھے پیچھے چلتے تھے تاکہ ہمیں کیا ملے، اچھا کھانا ملے۔ جب بھی مسیح یسوع میرے عزیزوں کسی جگہ پر چلے جاتے تھے تو وہاں ایک بہت بڑی بھیڑ ان کے درمیان موجود ہوتی تھی، لیکن اس عورت کا ایمان دیکھیں کہ اس نے اس بھیڑ کی پرواہ نہ کرتے ہوئے چلنا شروع کیا ہے، مسیح کی طرف بڑھنا شروع کیا ہے، کیونکہ لکھا ہے کہ وہ جی میں کہتی تھی، اس نے جی میں کہنا شروع کر دیا تھا کہ آج میری شفا کا دن ہے، آج میری رہائی کا دن ہے، آج میری نجات کا دن ہے، آج میری برکت کا دن ہے، آج میری آزادی کا دن ہے، آج میرے چھٹکارے کا دن ہے، آج میری رہائی کا دن ہے، آج میرے چنگے ہونے کا دن ہے۔ اس نے جی میں اس بات کو رکھ لیا تھا کہ آج میں مکمل شفا کو لے کر جاؤں گی۔ اور اگر آج آپ بھی خدا کی حضوری میں اپنے دل میں یہ کہنا شروع کریں گے، ایمان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے کہ
آج میری شفا اور میری برکت کا بھی دن ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ خدا کی حضوری آپ جہاں کہیں بھی ہے آپ کی زندگی کے اندر شفا اور برکت کی قدرت کو جاری کرے گی۔ خدا آج آپ کے بھی بندھن جوئے توڑے گا، خدا آج آپ کو بھی آزاد کرے گا، خدا آج آپ کو بھی رہائی دے گا، خدا آج آپ کو بھی چھٹکارا دے گا، خدا آج آپ کو بھی اٹھا کھڑا کرے گا، خدا آج آپ پر بھی رحم کرے گا، جس طرح اس نے اس عورت پہ کیا، کیونکہ یہ کھڑی ہو کر جی میں ایمان رکھ کر کھڑی ہوئی اور خداوند یسوع مسیح کی طرف کیا ہے بڑھنا شروع ہوئی۔ اگر آج آپ بھی خداوند یسوع مسیح کی طرف ایمان کے ساتھ بڑھنا شروع ہوں گے تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا آج آپ کو بھی اس عورت کی طرح اٹھا کھڑا کرے گا۔ جتنی بھی بیماری، جتنی بھی پرانی بیماریاں، پریشانیاں، مشکلات آپ کے ساتھ چل رہی ہیں، خدا ان سے آج آپ کو میرے عزیزو آزاد کرنے کو ہے۔ وہ جی میں کہتی تھی کہ صرف اس کی پوشاک کا کنارہ ہی چھو لوں گی تو کیا میں ہو جاؤں گی، اچھی ہو جاؤں گی۔ صرف کیا کروں گی، اس کی پوشاک کا کنارہ، جو اس پوشاک سے دھاگے نکل رہے ہیں، اگر میں انہیں چھو لوں گی تو میں کیا پا جاؤں گی، شفا پا جاؤں گی۔ اور اس کے ایمان نے اس کی زندگی میں ویسا ہی کیا جیسے وہ چاہتی تھی۔ جب وہ بھیڑ کو چیرتی ہوئی لوگوں کو کراس کرتی بڑی مشکل سے یسوع مسیح کے قدموں تک پہنچی ہے اور اس نے پوشاک کا کنارہ چھوا ہے، تو اسی دم لکھا ہے وہ شفا پا گئی ہے، رہائی آزاد ہو گئی ہے۔ اور یسوع مسیح نے وہاں پر کھڑے ہو کر اپنے شاگردوں سے کہنا شروع کیا ہے کہ مجھے کسی نے کیا ہے چھوا ہے، میرے اندر سے قوت شفا کی صورت میں نکلی ہے۔ اور رسول شاگرد اس وقت اس بات کو لے کر بڑے حیران ہوں گے، پریشان ہوں گے، وہ کہتے ہوں گے اے استاد، بھیڑ تو ہمارے چاروں طرف ہے، یہاں پر ہمیں دھکے لگ رہے ہیں، ہمیں دھکے دیے جا رہے ہیں، لوگ ہم پر گرے جا رہے ہیں، لوگ آپ پر گرے جا رہے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ آپ کو کسی نے چھوا۔ یہاں تو ہر کوئی آپ کو چھو رہا ہے، ہر کوئی آپ پر گرا جا رہا ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے کسی نے چھوا ہے۔ مسیح یسوع اصل میں نے کہہ رہے تھے کہ مجھے کسی نے ایمان سے چھوا ہے۔ وہ مسیح یسوع کی بات کو سمجھنے میں غلطی کر رہے تھے کہ مجھے کسی نے کیا ہے ایمان سے چھوا ہے۔ لوگ مجھے چھو رہے ہیں، مجھ پر گر رہے ہیں، لیکن مجھے کسی نے، ان میں سے کسی نے، کسی ایک نے ایمان کے ساتھ چھوا ہے، کیونکہ میرے اندر سے کیا ہے قوت شفا کی صورت میں نکلی ہے۔ جب یہ باتیں وہاں پر ہونا شروع ہوئی ہیں تو لکھا ہے وہ عورت ڈرتی کانپتی یسوع مسیح کے پاس آئی ہے، یسوع مسیح کے قدموں میں جھک گئی ہے۔ یسوع نے پھر کر اسے دیکھا اور کہا بیٹی حاضر جمع رکھ، تیرے ایمان نے کیا ہے تجھے اچھا کر دیا۔ بس وہ عورت اسی گھڑی کیا ہو گئی، اچھی ہو گئی ہے۔ یسوع ناصری نے اس کی طرف دیکھا ہے اور اسے اس پر یہ بات واضح کر دی ہے، کنفرم کر دیا اس پر اس موضوع کو، اس بڑے کام کو کہ تیرے ایمان نے تجھے کیا ہے اچھا کر دیا ہے، چنگا کر دیا ہے، تجھے اس تیرے ایمان نے تجھے ہمیشہ کی زندگی، نجات اور اس بیماری سے رہائی دے دی ہے۔ میرے عزیزو، اگر آج ہم سب اسی ایمان پر کھڑے ہو جائیں، اسی طرح کھڑے ہو جائیں جس طرح یہ عورت کھڑی ہوئی اور خدا کی قدرت نے اسے آزاد کیا، تو آج آپ بھی اپنی ہر بیماری، ہر پریشانی سے آزاد ہوں گے، کیونکہ کلام خدا کا ہمیں سکھاتا ہے کہ ایمان اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے، اور ایمان لانے والوں کے درمیان کیا ہوں گے، معجزات ہوں گے۔ اور عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے بڑی ہی خوبصورت بات، 11واں باب اس کا جب پڑھیں تو یہاں پر لکھا ہے کہ بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے، اس لیے خدا کے پاس آنے والوں کو ایمان لانا چاہیے کہ وہ موجود ہے اپنے طالبوں کو بدلا دینے کے لیے، وہ موجود ہے۔ میرے بہنوں بھائیوں، جتنے لوگ خدا کا کلام سن رہے ہیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ موجود ہے اپنے طالبوں کو بدلا دینے کے لیے، جس طرح اس نے اس عورت کو شفا دی، اس کے ایمان نے اسے بچا لیا۔ جب میں اور آپ بھی ایمان پر کھڑے ہو جائیں گے، ایمان پر
खुदा की कुदरत को खड़े रहकर खुदा की कुदरत और खुदा के बड़े बड़े कामों को अपनी जिंदगी में रिसीव करेंगे, क्योंकि कलाम हमें सिखाता है, बताता है। जैसे यीशु ने कहा कि जा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया। और आज ये कलाम हम सब के लिए भी है। आए ईमान पर खड़े हो जाएं, आए खुदा के कलाम और उसके नाम पर ईमान रखें। जिस तरह ये औरत उठ खड़ी हुई, इसने जी में ठान लिया, अहद कर लिया, अपनी शिफा को खुदा की हजूरी में से ले लिया, जी में कहना शुरू कर दिया, अपनी शिफा को डिक्लेयर करना शुरू कर दिया। आए आप भी अपनी शिफा और अपने मौजे को खुदा की हजूरी में डिक्लेयर करना शुरू करें और कहना शुरू करें कि आज का दिन मेरी शिफा का, मेरे घराने की शिफा का, मेरे बहन भाइयों की, मेरे बच्चों की, मेरे फैमिली की शिफा और आज़ादी का दिन है, क्योंकि शिफा देने वाला खुदा, जिंदगी देने वाला खुदा, बरकत देने वाला खुदा हमारे दरमियान मौजूद है। खुदा इस कलाम के वसीला से हम सबको बरकत दे, आमीन। प्रेज द लॉर्ड। खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं, खुदा के नाम को जलाल देते हैं, खुदा की पाक हजूरी के लिए जो हमारे दरमियान मौजूद है। आए हम खुदा की हजूरी में लास्ट प्रे करेंगे। अगर आप में से कोई बहन भाई गवाही देना चाहता है तो वो दे सकते हैं, और अगर कोई अपनी दुआ दरख्वास्त देना चाहता है तो आप दे सकते हैं, ताकि हम खुदा की हजूरी में रखें और खुदा के कलाम की कुदरत से अपने शिफा और अपने मौजे को रिसीव कर। जिस तरह हमने खुदा के कलाम में से सुना, सीखा कि खुदा अपने तालबों को बदला देने के लिए उनके दरमियान मौजूद है। जिस तरह वो औरत ईमान के साथ खुदा के साथ सामने आई तो अपने मौजे को लिया उसने, आज अगर हम भी ईमान के साथ आएंगे तो अपनी शिफा और अपने मौजे को खुदा की हजूरी में लेंगे। हालेलुया, प्रेज गॉड, प्रेज जीसस। शाबारा शेकोरो बंदो शांति रे खेले रे बेंतोरो। खुदावन जिंदा आसमानी पाक खुदा यीशु नासरी के जलाली पवित्र पाक और पुरफजल नाम में हम तेरी पाक हजूरी में आते हैं और बाप तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू भला और हमेशा अपने लोगों के साथ भलाई करता है। तेरे आ जाने के लिए, तेरे लगे हुए तख्त के लिए, तेरी हजूरी, तेरी मामूरी के लिए हम शुक्रगुजारी करते हैं। आसमानी बाप, तेरा पाक रूह जो हमारे दरमियान मौजूद है, हम तेरी हमद करते हैं। मैं दुआ करता हूँ यीशु के नाम से बाप, जितने लोग इस वक्त इस आईडी पर मौजूद हैं, तेरा पाक रूह इन्हें कसरत से छुए यीशु के नाम से। इनकी बीमारियां, इनकी कमजोरियां, इनकी परेशानियां, इनकी मुसीबतें इनकी जिंदगी उस जाती है राइट नाउ। खुदावन ये अपनी शिफा को, अपने मौजे को रिसीव करे यीशु के नाम से। खुदा इनके बंधन, इनके जुए टूटे। तेरा जलाली हाथ मैं तेरे इन सारे बेटे बेटियों पर मांगता हूँ, इनके घरानों पर मांगता हूँ, इनके बच्चों पर मांगता हूँ। खुदावन पाक खुदा तो इन्हें बरकत दे, इन्हें ब्लेस कर। पास्टर सुहेल के लिए खुदावन, उनके घराने के लिए, उनके बच्चों के लिए, बैन स्वीटी के लिए बरकत को मांगते। खुदा अपने बंदा को बरकत दे, ब्लेस कर। इसी तरह अपने नाम जलाल के लिए इस्तेमाल करना। खुदा अपने खादम की मिनिस्ट्री को बढ़ा। खुदा ने और लोग और जिंदगियां दे, ताकि वो उन्हें तेरी बादशाहत के लिए तैयार करने वाले। हम शुक्रगुजारी करते हैं आज की सारी बरकत के लिए। खुदा हम तेरी सताइश करते, तूने प्रस्तिश और कलाम के वसीले से हमें छुआ है, बरकत दी है। मैं आपकी शुक्रगुजारी करता हूँ। खुदा पाक खुदा आपकी तारीफ करते हैं, आपके नाम को जलाल देते हैं, आपकी तमजीद करते हैं। खुदा पाक खुदा के तूने आज हम सबको कसरत की बरकत दी है और हमें खुदावन तूने शिफा दी है। हम ईमान के साथ अपनी बरकत, अपनी शिफा को रिसीव करते हैं और ईमान के साथ मांगते और पा लेते हैं। आमीन। आए हम सब खुदावन की इसका दुआ में शामिल होंगे। आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक होना चाहिए, तेरी बादशाहत है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर है तैसे जमीन पर है। में दे, हम अपने कर्ज को माफ करते हैं, तो हमारे कर्ज को माफ करते हैं। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बख्शिश के बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तकते नहीं है। आमीन।
اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت دنیا کے تمام تین مقدسین کے ساتھ، ایمانداروں کے ساتھ، قوم بنی اسرائیل یروشلم کے ساتھ اب سے لے کے ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ Praise the آمین Lord۔ خدا آپ آمین سب کو برکت دے، آمین خدا کی سلامتی آمین بات ہمیشہ آپ کے ساتھ اسی کے نام سے قائم و دائم رہے۔ May God bless you all. Good آمین night۔ آمین. God bless you, Pastor Ji. Thank you so much.